अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोग ये पढ़े थे ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अरब में जो दावत का काम कर रहे थे, तो बेसिकली स्टार्ट उन्होंने इस तरह से किया था कि लोगों की तरबियत कर रहे थे, ठीक है, उनको ग्रूम कर रहे थे लोगों को। और ये कि जो सहाबा थे उनकी एक जमात तैयार कर रहे थे ताकि दुनिया के कोने कोने में इस्लाम का पैगाम जा सके। ठीक है, तो लोगों की तरबियत कर रहे हैं, जमात तैयार कर रहे हैं। उसके अलावा एट द सेम टाइम उनको सामना था यहूदियों का और मुनाफिकीन का, ठीक है, जो कि इस्लाम के दुश्मन थे, तो उनको भी वो टैकल कर रहे थे। अच्छा, फिर तीसरी तरफ जो है अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म आ गया था क़िताल का। सही है कि अब जो लोग मतलब दीन इस्लाम के मैसेज को नहीं कबूल करें तो उनके साथ फिर क़िताल किया जाए। सही। अब जो ये क़िताल का मरहला जो शुरू हुआ तो सबसे पहले कुरैश जो थे वो हमलावर हुए थे और ये जंग बदर हुई थी। 1000 का लश्कर कुरैश की तरफ से आया और मुसलमानों का लश्कर तकरीबन 313 का था। ये हुआ था, ये गज़वा हुआ था सन 2 हिजरी में। सही है। अच्छा, अब इसमें ये हुआ था कि एक तरफ से तो अबू सुफियान का तिजारती काफिला आ रहा था और दूसरी तरफ से अबू जहल का जंगजू लश्कर आ रहा था। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों से मशवरा लिया, उनसे पूछा कि उनका क्या ख्याल है कि किस लश्कर की तरफ हमें जाना चाहिए, अबू सुफियान के तिजारती लश्कर की तरफ या अबू जहल के जंगजू लश्कर की तरफ। तो कुछ लोगों ने जो है ये मशवरा दिया कि इधर ही चलते हैं, अबू सुफियान के लश्कर की तरफ। और कुछ लोगों ने जो है वो भाग गए थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या किस तरफ जाना चाह रहे हैं, उनका इरादा क्या है और वो किस वजह से पूछ रहे हैं। तो उन लोगों ने फिर अपनी तकरीरें की वन बाय वन और उन्होंने फिर ये यकीन दिलाया कि बिल्कुल आप जिस तरफ जाने का कहेंगे हम उस तरफ ही जाएंगे ना। और अभी भी लेकिन जो मक्का से जो हिजरत करके गए थे ना वो लोग ज्यादातर रिप्लाई कर रहे थे ना कि हम लोग बिल्कुल रेडी हैं, आप जहां जाने कहेंगे हम चलेंगे। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर भी पूछ रहे थे और सबका मशवरा लिए जा रहे थे। वो चाह ये रहे थे कि अंसार की तरफ से पता चले कि वो लोग क्या चाह रहे हैं ना, क्योंकि वो लोग बिल्कुल न्यूली कन्वर्टेड मुस्लिम्स हुए थे ना उस वक्त जब मदीना हिजरत किया था। तो वो फिर क्या हुआ कि जो हजरत साद इब्ने उबादा रजी अल्लाह ताला अन्हु, तो उनको उनको ये बात समझ आ गई। तो उन्होंने फिर रिप्लाई किया कि हम तो आप पर ईमान ला चुके हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और अब हमारे लिए कौन सा इख्तियार रह गया है, तो बस जैसे आप कहेंगे वैसे ही हम करेंगे। और क्या उन्होंने आगे से कहा था कि इवन आप अगर समुद्र में छलांग लगाने कहेंगे तो हम उसमें भी मतलब सोचेंगे नहीं और हम बस जंप कर जाएंगे। ठीक है। तो वो इतनी बड़ी बात उन्होंने कही थी ना। तो इस तब जाके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली हो गई थी कि चलो अंसार वाले भी जो है वो इस बात को समझ रहे हैं, अंडरस्टैंड कर रहे हैं, वो भी इतनी बहादुरी दिखा रहे हैं। ठीक है ना, कि जहां भी बोलेंगे हम चलेंगे। सही। अच्छा, फिर क्या हुआ कि बदर के मैदान में जो है जंग हुई। 313 का एक तरफ जो पाकिस्तानी कह रही हूँ, मुसलमानों का जो लश्कर था 313 का था। ठीक है। और उनके पास सिर्फ 2 घोड़े थे। ठीक है। अच्छा, और उधर 1000 का अबू जहल का लश्कर था दूसरी साइड पे। लेकिन फिर भी अल्लाह ताला की मदद आई और मुसलमानों को गज़वा बदर में जो पहला गज़वा था उसमें फतह हासिल हुई। और उस दिन को यौमुल फुरकान बना दिया अल्लाह ताला ने। सही है। फैसले का दिन। अच्छा, और फिर पता चल गया कि अल्लाह ताला की हिमायत किसके साथ है, क्योंकि प्रैक्टिकली ऑन पेपर जिसे बोलेंगे इम्पॉसिबल था कि मुसलमान जीत जाते। सही है ना, इतनी जबरदस्त वहां का लश्कर था कुरैश वालों का, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला ने फतह नसीब फरमाई। अच्छा, फिर क्या हुआ। अच्छा, उस ये सन 2 हिजरी में हुआ। ठीक है। फिर सन 3 हिजरी अगले ही साल दोबारा से कुरैश ने हमला किया है और उहद के मैदान में, और इस दफा उनका लश्कर ट्रिपल हो चुका था, यानी 1000 गज़वा बदर में था, अब गज़वा उहद में 3000 का लश्कर हो गया कुरैश वालों का, और मुसलमानों का लश्कर 1000 का हो गया। ठीक है। दोनों लश्कर एक तरह से मल्टीप्लाई बाय 3 हो गए ना। सही है। अच्छा, अब क्या हुआ इसमें, फिर अल्लाह ताला ने जो है टेस्ट लिया मुसलमानों का, और इस तरह, और इसमें जो है फिर मुनाफिकीन जो थे उनकी एक जमात को लेकर अब्दुल्ला बिन उबई अलग हो गया। तकरीबन 300 लोग थे। ठीक है। 1000 के लश्कर का 1/3, इतनी बड़ी बात है ना। ये अब्दुल्ला बिन उबई जो मुनाफिकों का सरदार था वो लेकर अलग हो गया। तो इस तरह से जो मुनाफिकीन थे वो उनका चेहरा खुलकर सामने आ गया। ठीक है। अच्छा, फिर क्या हुआ कि बहुत बड़ा टेस्ट, और शुरू में तो ये हुआ कि इब्तिदान जो है मुसलमानों को शिकस्त हो गई थी एक गलती की वजह से। ठीक है। डिटेल्स तो यहाँ पर नहीं है, अभी हम डिटेल्स में जा भी नहीं रहे, हम तो गो थ्रू कर रहे हैं ना। ठीक है। तो शुरू में तो मुसलमानों को शिकस्त हो गई थी, लेकिन उसके बाद फिर इन दी एंड अब इसमें थोड़ा सा उलमा में इख्तिलाफ आता है कि ग़ज़वा उहद को क्या बोलेंगे, मुसलमानों की फतह या फिर, लेकिन यहाँ पे जो क्लियरली लिखा गया वो ये कि लेकिन अल्लाह ताला ने अपने कमाल फजल से बिल आखिर ग़ज़वा उहद में मुसलमानों को फतह अता फरमाई। ठीक है। तो सन 2 हिजरी में ग़ज़वा बदर, सन 3 हिजरी में ग़ज़वा उहद, फिर 2 साल बाद ग़ज़वा अहज़ाब होता है। ठीक है, जो ग़ज़वा खंदक भी कहलाता है। अब जो है कुरैश की तरफ से जो हमला हुआ तो 12,000 का लश्कर था।
ٹھیک ہے، قریش والوں کا. اچھا، اور باقی روایات میں اس سے بھی زیادہ کا لشکر بھی آیا ہے. اچھا، اس کے بعد پھر کیا ہوا کہ ہاں یہ بہت بہت بڑا ٹیسٹ تھا مسلمانوں کے لیے. اور لیکن اللہ تعالیٰ نے اس میں بھی غزوہ خندق میں بھی مسلمانوں کو کامیابی نصیب فرمائی. ٹھیک ہے. اچھا، پھر کیا ہوا کہ ہاں مسلمانوں کو یہ خبر دے دی تھی کہ یہ آخری بار ہے کہ قریش تم پر چڑھ کر آئے تھے. کوئی کچھ کہہ رہا ہے؟ اچھا اوکے، ایک منٹ. اچھا، یہ اب یہ خبر آ گئی تھی کہ یہ آخری بار ہے کہ قریش جو ہے نا وہ ہر دفعہ آ کر اٹیک کر رہے تھے نا، بدر میں، احد میں، خندق میں. تو یہ آخری بار ہے کہ قریش تم پر چڑھ کر آئے تھے. اب اقدام، انیشیٹو تمہارے ہاتھوں میں ہوگا. ٹھیک ہے نا، اب تم لوگ اٹیک کرو گے، اس پوزیشن میں آ گئے ہو مسلمانوں. صحیح ہے. تو اب پیش قدمی کرو گے. پھر کیا ہوا سن 6 ہجری میں. ٹھیک ہے، سن 6 ہجری میں یہ ہوا، یعنی کہ 2 ہجری بدر، 3 خندق، 5 ہجری سوری 2 بدر، 3 احد، 5 ہجری خندق یا احزاب. صحیح. پھر اب سن 6 ہجری میں آ گئے. سن 6 ہجری میں اپنے ایک خواب سے بشارت پا کر. ٹھیک ہے. اور خواب بھی کہا، یہاں پہ لکھا ہے کہ نبی کا جو خواب ہوتا ہے وہ وہی ہوتا ہے. صحیح. تو عمرے کی نیت سے مکہ مکرمہ کا سفر کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں. اور اس کے نتیجے میں صلح حدیبیہ ہوئی. صحیح ہے. اور لیکن اس سال عمرے کی نیت سے گئے تو تھے مکہ میں، لیکن عمرہ کر نہیں سکے. ٹھیک ہے، وہ قریش والے جو رجسٹ کر رہے تھے تو وہاں پر عمرہ نہیں کر سکے. عمرے کی نیت سے تو نکلے تھے، لیکن صلح حدیبیہ کا جو معاہدہ تھا وہ طے پا گیا. صحیح ہے. اچھا، لیکن عمرہ پھر انہوں نے اس کے اگلے سال جا کر کیا تھا. اچھا، اور اس صلح حدیبیہ کو اللہ تعالیٰ نے فتح عظیم قرار دیا. اچھا، پھر کیا ہے، حدیبیہ کی جو بات ہوتی ہے نا کہ بظاہر ایسا لگ رہا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دب کر صلح کی ہے نا، قریش کی ڈیمانڈ مان لی ہے، ان سے دب گئے. لیکن ایکچوئل میں واقعہ یہ تھا کہ یہ فتح مبین اللہ تعالیٰ نے اس کو ڈکلیئر کیا قرآن پاک میں، اس صلح کو. ٹھیک ہے. اچھا، پھر اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 2 سال کا عرصہ ایسا ملا کہ جس میں قریش کے ہاتھ بن گئے اس صلح حدیبیہ کی وجہ سے نا. تو وہ جو مسلسل تنگ کرتے رہتے تھے نا مسلمانوں کو، اٹیک کر رہے ہیں، لڑنے کے لیے آ رہے ہیں، سکون سے مدینہ میں بھی رہنے نہیں دے رہے قریش والے نا ان کو. تو وہ اب وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے نا اس طرح کی حرکت اس صلح حدیبیہ کی وجہ سے. تو اب مسلمان ایزی ہو کر انہوں نے پھر عرب میں اپنی دعوت کا کام شروع کیا. صحیح ہے. تو پھر پورے عرب کے سامنے یہ بات بالکل کھل کے سامنے آ گئی کہ اور قریش نے گویا کہ محمد اور ان کے ساتھیوں کو تسلیم کر لیا ہے. تو اس طرح سے عرب والے اب یعنی کہ ایک طرح سے ایک آئیڈینٹی بننا شروع ہو گئی تھی مسلمانوں کی نا، اور لوگوں نے ریکگنائز کر لیا تھا مسلمانوں کو. اس سے پہلے تو نہیں کر رہے تھے نا. تو یہ ایک بہت بڑا اسٹیپ ہوا تھا جس کی وجہ سے پھر لوگ اسلام قبول کرنا بھی اسٹارٹ ہو گئے تھے. صحیح ہے نا. تو ایک ریکگنیشن مل گئی، ایک آئیڈینٹی مل گئی مسلمانوں کو. اچھا، اب اس کے بعد کیا ہوا تھا. ٹھیک ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دھاک بیٹھ گئی. پہلا یہ ایک ہوا صلح حدیبیہ کے بعد. پھر دوسرے قریش کے ہاتھ بن گئے. صحیح. اور گویا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پوری طرح کھل گئے، اور آپ کا دعوتی اور تبلیغی سلسلہ پورے 2 سالوں کے دوران اپنے عروج کو پہنچ گیا. ٹھیک ہے. اچھا، پھر کیا ہوا. اچھا، یہ جو ورڈ آ رہا ہے یہ ذرا مجھے بتائیے گا، میں بھی ریکیپ کے لیے ذرا ایک نظر دیکھ رہی تھی. اصحاب صفا، یہ کس کو بولتے ہیں ایگزیکٹلی؟ یہ میرے ذہن سے بالکل نکل گیا ہے. یہ سواد فا ہا جو لکھا ہے نیچے سے دیکھیے گا، چوتھی لائن ہے، 4th لاسٹ لائن. السلام علیکم. فرین جی جی آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے. یہ مدینہ منورہ کے اندر جہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ ہے، اس کے آگے کی طرف ایک چبوترا بنا ہوا ہے، اور وہ چبوترے کے اوپر جتنے لوگ علم حاصل کرنے آتے تھے مدرسے کی طرح وہ وہاں بیٹھتے تھے. وہاں پہ بیٹھ کے ان کو وہی لکھوائی جاتی تھی اور پڑھایا جاتا تھا اور حدیث بتائی جاتی تھی. تو ساری چیز جو ایجوکیشن ہوتی تھی اسی پہ وہ اپنا گھر چھوڑ کے، ایک طرح کا سمجھو ہاسٹل سمجھ لو، کہ وہ سب اپنا آتے تھے اور یہ بیت المال میں سے ان کو کھانا کھلایا جاتا تھا. رہنا مطلب وہ اپنا سارا کچھ چھوڑ کے وہیں پڑھنے، قرآن پڑھنے پڑھانے، قرآن و حدیث کی تعلیم کے لیے وہیں رہتے تھے. اچھا اچھا اچھا، ان کو اصحاب صفا کہتے ہیں. صحیح صحیح. ہاں، ٹھیک ہے. وہ آج تک بھی وہ جگہ بنی ہوئی ہے تاکہ لوگ مطلب جائیں تو انہیں معلوم ہو کہ ہاں یہاں پہ بیٹھتے تھے اصحاب صفا. اچھا، اور یہ لکھا ہے اس چیٹ پہ سعدیہ نے کہ وہ لوگ جنہوں نے علم کی خاطر اپنا سب کچھ چھوڑ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ہی رہتے تھے. یعنی کہ ہاں، بس وہی تعلیم و وہی تربیت دینا. علم سیکھنے
हाँ, हॉस्टल का जो सीखने के कॉन्सेप्ट लिए हमारा है वहाँ। ना, हाँ सही सही सही, ठीक है, जी, जज़ाकल्लाह, थैंक यू यस, सो मच। टोटली वो वहीं आती। इसका मतलब मुझे ये पता भी नहीं था क्या होता है, ठीक है से। तो अब ये बता रहे हैं कि ये जमात पूरी तैयार हो रही थी, असहाब सुफ़ा की वो जमात जो तालीम और तरबियत नबी नबी तालीम और तरबियत नबी से तैयार हो रही थी, ठीक है। तो अब बड़ी बड़ी वफूद की शक्ल में तबलीग के लिए अरब के कोने कोने में भेजा जा रहा है, ठीक है। अभी विद इन अरब ही सब कुछ हो रहा है, अरब के बाहर कुछ भी नहीं हो रहा है, सही है। तो अरब के कोने कोने में फिर उनको भेजते थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे कि हमने शुरू में पढ़ा था कि वो तरबियत कर रहे थे लोगों की। उसके बाद फिर जो है जमात तैयार कर रहे थे, और अब ये जमातें तैयार हो रही थी तो उनको फिर आहिस्ता आहिस्ता करके रवाना कर रहे थे अरब के कोने कोने में, ताकि दीन का पैगाम जाए। अच्छा फिर और फिर बता रहे हैं कि दावत मोहम्मदी जंगल की आग की तरह पूरे अरब में फैल गई, ठीक है। बाहर तबलीग के लिए भेजा, सही हो गया। हाँ, अरब के अंदर और अरब के बाहर, सादिया ने लिखा है ये, अरब के बाहर का भी आएगा इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक, सही है ना। अभी तो विद इन अरब चल रहा है। अच्छा फिर कुरैश खुद अपनी अच्छा हाँ, फिर क्या हुआ, अब ये बता रहे हैं कि अब कुरैश वाले जो हैं, अब जब ये देख रहे थे, मतलब कैसी आग लगी हुई होगी उन्हें उस वक्त ना, तो जो है वो ये देख रहे थे कि ये सारी जो चीजें हो रही हैं, लोग कबूल कर रहे हैं इस्लाम में, जौक दर जौक दाखिल हुए चले जा रहे हैं। तो अब इन्होंने क्या हुआ कि जल्दबाजी में इन्होंने कदम लिया कि क्या करें, मतलब पैनिक सिचुएशन हो गई ना उनके लिए। तो उन्होंने सुलह को ही खत्म कर दिया, जो सुलह हुदैबिया हुई थी ना, उन्होंने कहा ये सुलह के चक्कर में ये सब हो रहा है कि हम कुछ कर भी नहीं पा रहे हैं, दीन की दावत फैली जा रही है और सब लोग मुसलमान होते चले जा रहे हैं। तो उन्होंने जल्दबाजी में सुलह को खत्म कर दी। और फिर बता रहे हैं कि जो उनके रहनुमा थे अबू सुफियान, जो लीडर थे उनके, तो उस वक्त तक तो ईमान नहीं लाए थे ना वो। तो उन्होंने देखा कि हालात का रुख किस तरफ जा रहा है, पहचान लिया, तो उन्होंने पूरी कोशिश की कि दोबारा से सुलह को ना रिवाइव किया जाए, ठीक है। सुलह की अब खत्म कर चुके थे ना जल्दबाजी में, लेकिन दोबारा सुलह की तजदीद किया जाए। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्ते मुबारक जिस तरह हालात की नफ्स को टटोल रहा था, उससे ये बात आपके सामने बिल्कुल आया थी कि अब किसी सुलह का दोबारा करना गोया कुफ्र और शिर्क को एक फ्रेश लीज ऑफ एग्जिस्टेंस दे रहा है। अच्छा ये ना थोड़ा सा रिकैप बड़ा हो रहा है, सब में 3 दिन का गैप आ जाता है ना, तो इसलिए अच्छे से थर्डली मैं वो करी हूँ, ठीक है। तो म्यूट कर लीजिएगा प्लीज, मैं कर दी, एक सेकंड। हम्म, ठीक है। तो अब जो है अब सुलह की कोई बात नहीं होनी है, इसलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह को रिवाइव नहीं किया, दोबारा से रिन्यू नहीं किया एक तरह से, ठीक है। तो अच्छा उसके बाद क्या हुआ, फिर सन 8 हिजरी आया, इसमें 10,000 जानिसार सहाबा के साथ मक्की की तरफ पेशकदमी की नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और एक फाते की हैसियत से एंटर हुए मक्का में, ठीक है। उस शहर में जिसमें 8 साल पहले, मतलब जहां से जो है हिजरत करके मदीना आए थे ना, उसमें और क्या क्या उनके साथ नहीं होता था इन लोगों के साथ, अब फाते की हैसियत से सब एंटर हो रहे हैं मक्का में। इस तरह अल्लाह ताला की मदद आती है, ठीक है। और जहां से मतलब जान बचाकर ही मुश्किल से निकल के हिजरत की थी, और अब देखें किस तरह एंटर हो रहे हैं ना। और फिर बता रहे हैं कि फतह के फौरन बाद, फतह तो हो गई ना अब, ठीक है, अब धाक बैठ गई, अब तो सबके सब अंडर आ गए ना मुसलमानों के। अब बता रहे हैं इसके फौरन बाद ताइफ के कबाइल की तरफ से एक आखिरी कोशिश हुई, ठीक है ना। ताइफ वाले जो थे उन्होंने कहा कि आखिरी कोशिश हम भी करके देख लेते हैं, ठीक है, मुसलमानों को शिकस्त देने की। तो और ये जुमला तो मुझे बहुत ही पसंद, मेरा फेवरेट हो गया। उसको ये समझना चाहिए कि अरब में कुफर और शिर्क की तरफ से ये आखिरी हिचकी थी, जो ताइफ वालों की तरफ से ये था ना आखिरी जो ये कोशिश कर रहे थे। फिर ग़ज़वे हुनैन की शक्ल में ये मुकाबला हुआ, और फिर इसकी भी थोड़ी बहुत डिटेल्स लिखी हुई है। इन दी एंड इसमें भी जो है मुसलमानों को फतह नसीब हो गई थी ग़ज़वे हुनैन में भी, ठीक है। बस बीच में एक पॉइंट आया था जहां मुसलमानों को अपनी कसरत तादाद पर थोड़ा फख्र हो रहा था, वहां पे थोड़ा सा अल्लाह ताला ने उन्हें टेस्ट किया, लेकिन इन दी एंड फिर ये हुआ कि मुसलमानों को फतह नसीब हो गई। अच्छा और फिर पूरे जजीरा नुमाए अरब पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फैसला कुन फतह थी, जो ग़ज़वे हुनैन था ना, ठीक है। चुनांचे यही है वो अमल कि जिसके नतीजे में इजहार दीन हक जजीरा नुमाए अरब की हद तक पाए तकमील को पहुंच गया, और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत का मकसद मुल्क अरब की हद तक मुकम्मल हो गया, सही है ना। ये भी हमने थोड़ा रीडिंग स्टार्ट कर दी थी, यहाँ से कर दी। इनकलाब नबी के बैनुल अक़वामी मरहले का आगाज, ठीक है, बैनुल अक़वामी यानी अब इंटरनेशनल लेवल पर बात होगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा अरसलनाका इल्ला काफ़्फ़तल लिन्नासि बशीरन व नज़ीरा।
خاتم النبیین اور آخر المرسلین ہونے کی حیثیت سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نبوت و رسالت کا صرف اختتام ہی نہیں ہوا تھا بلکہ اتمام و کمال بھی ہوا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دو بعثتوں کے ساتھ مبعوث ہوئے۔ ایک بعثت خصوص، اب میں بعثت کہہ رہی ہوں، آئی ڈونٹ نو، میں نے بہت اس پہ ریسرچ کی ہے، آدھی عوام بھی اور اسکالرز بھی بعثت کہتے ہیں، آدھی بعثت کہتے ہیں، اب میں بعثت کہوں گی بھائی، وہ بہت زیادہ اس میں اختلاف ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دو بعثتوں کے ساتھ مبعوث ہوئے، ایک بعثت خصوصی اہل عرب اور ایک بعثت عمومی پوری نوع انسانی کی طرف۔ اگرچہ نظری طور پر تو یہ بھی ممکن تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ان دونوں بعثتوں کے ضمن میں اپنے فرائض منصبی کی ادائیگی کا آغاز بیک وقت فرما دیتے، یعنی جیسے ہی آپ نے مکہ مکرمہ میں اپنی رسالت کا دعویٰ ظاہر فرمایا، اسی وقت آپ عمرہ و سلاطین کے نام بھی خطوط ارسال فرما دیتے۔ لیکن آپ نے اپنی دعوت و تبلیغ میں جس حکمت اور جس تدریج کو پیش نظر رکھا، اس کا یہ نتیجہ ہمارے سامنے آتا ہے کہ سن 6 ہجری تک جب کہ صلح حدیبیہ واقع ہوئی اور گویا کہ اہل عرب نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قوت کو تسلیم کر لیا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی تمام تر توجیہات اندرون ملک عرب مرتکز رکھی اور بیرون ملک عرب اپنی کسی دعوتی کوشش کا آغاز نہیں فرمایا۔ البتہ صلح حدیبیہ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعوتی نامہ مبارک ارسال فرمائے۔ قیصر روم کے نام بھی، کسرا فارس کے نام بھی، اور آس پاس کی دوسری چھوٹی حکومتوں جیسے مقوقس شاہ مصر، نجاشی شاہ حبشہ، روسا یمامہ اور روسا شام کے نام بھی۔ یہ بات واضح رہے کہ روم اور فارس کو گویا اس وقت کی دو سپر پاورز کی حیثیت حاصل تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اصل اہم سفارتیں انہی دو سلطنتوں کی طرف ارسال ہوئی، ٹھیک ہے، رومن اور پرشین امپائر کی طرف مینلی ہوئی، باقی اس کے علاوہ بھی جو چھوٹی چھوٹی ریاستیں تھیں ان کی طرف بھی نا وفود بھیجے گئے، خطوط بھیجے گئے۔ حضرت دحیہ کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قیصر روم کے دربار میں، اور قیصر روم کو انگلش میں کیا بولیں گے، وہ رومن کنگ ہے نا، قیصر روم ایسے کچھ کہیں گے نا، رومن امپائر، نہیں قیصر روم کے دربار میں تو وہ رومن کنگ ہوا نا، مطلب امپائر تو پوری سلطنت ہوتی ہے نا۔ ہاں وہ کنگ روم کا کنگ جو تھا۔ حضرت دحیہ کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قیصر روم کے دربار میں، اور حضرت جی عبداللہ وہی بن، تھے یہ صحابی، فریم یہ وہی صحابی تھے جن کی شکل میں جبرائیل علیہ السلام آتے تھے۔ اچھا حضرت دحیہ کلبی کی جگہ، اوکے صحیح۔ اور حضرت عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سہمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسرا کے دربار میں بھیجے گئے، ٹھیک ہے۔ قیصر اور کسرا کا طرز عمل ایک دوسرے سے بالکل متضاد سامنے آیا، مطلب کہ ان کا جو ریاکشن آیا جب ان کو خطوط پہنچے اور جب یہ صحابی دونوں گئے تھے ان کے پاس، تو دونوں کا ایک ڈفرینٹ طرح کا ریاکشن سامنے آیا، اپوزٹ تھا بالکل نا ایک دوسرے سے۔ قیصر عیسائی تھے، ٹھیک ہے، قیصر روم یعنی رومن امپائر کے جو کنگ تھے وہ عیسائی تھے، صاحب علم تھا، وہ جانتا تھا کہ نبی آخر الزمان کے ظہور کا وقت قریب ہے، ٹھیک ہے۔ کیا کیا بتایا گیا، ایک تو کرسچن تھا، صاحب علم تھا، مطلب پتا تھا، ٹھیک ہے، اس کو سب علم تھا، اور اس کو یہ بھی پتا تھا کہ نبی آخر الزمان کے ظہور کا وقت قریب ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ ان سب کی بکس میں یہ بتایا گیا تھا نا کہ آخری نبی آئیں گے، تو اس کو پتا تھی یہ بات قیصر روم کو، رومن کنگ کو۔ اس نے نام مبارک کی بھی قدر کی اور آپ کے سفیر کی بھی عزت افزائی کی، بلکہ ہمیں تاریخ سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس نے ایک بھرپور کوشش کی کہ کسی طرح پوری سلطنت اسی طرح اسلام قبول کر لے جیسے ماضی میں پوری سلطنت رومان عیسائیت کو اختیار کیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو پوری کوشش کی قیصر روم نے، وہ پہچان گیا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہی آخری نبی ہیں،
اور بالکل سچے نبی ہیں، تو مان کے اب وہ چاہ رہا تھا کہ جو اس کی پوری سلطنت ہے وہ بھی اسلام اسی طرح قبول کر لے جیسے کہ پہلے انہوں نے کرسچینٹی کو ایکسیپٹ کیا تھا نا. یہی بات ہو رہی ہے نا. جیسے پوری سلطنت جیسے پوری سلطنت روما نے عیسائیت کو اختیار کیا تھا، تو اب جو ہے اسلام ایک سچا مذہب سامنے آ گیا، اب اس کو قبول کر لے. تو اس کی دلی خواہش تو یہ تھی تاکہ اس کی بادشاہت اور حکومت کو کوئی گزند نہ پہنچے. ٹھیک ہے، کہ مطلب خود بھی وہ اسلام قبول کرنا چاہ رہا تھا، پھر یہ کہ پوری امپائر بھی تو قبول کرے، ورنہ اکیلے وہ اسلام قبول کر لے تو اس کو پھر وہ کنگ تو نہیں رہے گا نا. تو وہ چاہ رہا تھا کہ سب لوگ ہی ایکسیپٹ کر لیں اسلام کو تاکہ اس کی بادشاہت اور حکومت کو کوئی گزن نہ پہنچے. لیکن افسوس وہ اس میں ناکام رہا، اور یہی بادشاہت اور یہی سیادت اور دنیوی اقتدار اس کے پاؤں کی بیڑی ثابت ہوا. دیکھیں بالکل ہم بھی، جبکہ وہ بادشاہ تھا، کہاں وہ بادشاہ کدھر ہم، لیکن ہم بھی اس سے ریلیٹ کر سکتے ہیں ساری چیزیں کہ جہاں پہ ہم لوگ دین کو فالو کرنا شروع کریں گے تو جو ہمارے ساتھ کے لوگ ہیں وہ ساتھ چھوڑ جائیں گے، تو یہ چیز برداشت کرنا مشکل ہو جاتی ہے نا. تو اب اس کو یہی تھا کہ بھائی اس کی تو پوری بادشاہت چھن جائے گی، تو اس لیے جو ہے اب یا تو اس کے پاس دو آپشن تھے، بادشاہت کو سلیکٹ کرے یا پھر مسلمان ہو کے ایک عام آدمی کی زندگی گزارے. ٹھیک ہے نا، کیونکہ پھر تو کنگ رہے گا نہیں، کیونکہ اس کی پوری سلطنت نے انکار کر دیا تھا، ہم تو نہیں اسلام قبول کر رہے. صحیح ہے، یہ آ جاتے ہیں ایسے بڑے بڑے ٹیسٹ نا. تو تاکہ اس کی بادشاہت اور حکومت کو کوئی گزر نہ پہنچے، لیکن افسوس وہ اس میں ناکام رہا، اور یہی بادشاہت اور یہی سیادت اور دنیوی اقتدار اس کے پاؤں کی بیڑی ثابت ہوا، اور وہ ایمان سے محروم رہ گیا. دیکھیں کیسا ہوتا ہے نا، کتنا مطلب سمجھ آ گیا تھا سب کچھ. کتنا ایک آپ کے پاس ایک اللہ تعالیٰ لاتے ہیں نا، ہدایت سامنے لاتے ہیں، پھر بندے کا ہے نا کہ وہ ایکسیپٹ کرے یا نہیں کرے. تو اس کے سامنے کتنا سب کچھ کھل کے سامنے آ گیا تھا، کتنا علم والا تھا، اقتدار والا تھا سب کچھ، لیکن ایک بس بیوقوفی والا ڈیسیجن، وہ دنیاوی محبت تھی نا اس کا مطلب ہے دل میں، بیسیکلی یہی پوائنٹ سامنے آ رہا ہے نا. تو اس کی وجہ سے بس وہ اس پل میں جو اس نے ڈیسیجن لیا وہ ہمیشہ کے لیے پھر تباہی کا باعث بن جاتا ہے. اور اگر کوئی اس پہ کچھ کہنا چاہ رہا ہے تو پلیز آپ لوگ بھی. میں تو کمبائنڈ اسٹڈی ہو رہی ہے ابھی، میں کوئی پڑھا نہیں رہی یہاں پہ. صحیح، اچھا. تو اور وہ ایمان سے محروم رہ گیا. اس کے برعکس رویہ سامنے آیا کسرا بولتے ہیں نا، ہاں کسرا کا. اس یعنی کہ جو پرشین کنگ تھا نا، وہ اس کا بالکل اپوزٹ ایک ریئیکشن تھا. ٹھیک ہے، کسرا کا اس نے نام مبارک کو چاک کر دیا، اور نہایت غیظ و غضب کے عالم میں اپنے یمن کے گورنر بازان کو یہ حکم بھیجا کہ محمد کو گرفتار کر کے صلی اللہ علیہ وسلم کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو گرفتار کر کے ہمارے دربار میں پیش کیا جائے. ٹھیک ہے، تو جو پرشین کنگ تھا اس نے نام مبارک کو سب سے پہلے تو پھاڑا، اس کے بعد اس نے جو ہے بہت غصے کے عالم میں اس نے اپنا جو یمن کا جو گورنر تھا بازان، اس کو بھیجا کہ جا کے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو گرفتار کرنا ہے اور ان کے انصاف کے دربار میں پیش کیا جائے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر یہ تبصرہ فرمایا کہ کسرا نے میرا خط چاک نہیں کیا بلکہ اپنی سلطنت کے پرزے کر دیے ہیں، جیسا کہ خلافت راشدہ کے دور میں یہ پیشن گوئی فی الواقع پوری ہوئی. اسی طرح مقوقس شاہ مصر کی طرف سے بھی ہرقل قیصر روم ہی کا سا طرز عمل سامنے آیا. ٹھیک ہے، اب مقوقس شاہ مصر کی طرف سے بھی ہرقل قیصر روم، یعنی قیصر روم کا نام ہرقل تھا، ہے نا، ایسا ہی ہو رہا ہے نا بات. دوبارہ پڑھتی ہوئے لائن، مقوقس جو شاہ مصر تھا، ٹھیک ہے، تو اس کی طرف سے بھی وہی والا ریئیکشن آیا جو کہ رومن کنگ کی طرف سے آیا تھا. ٹھیک ہے، تو اسی طرح مقوقس شاہ مصر کی طرف سے بھی ہرقل قیصر روم ہی کا سا طرز عمل سامنے آیا، بلکہ اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام مبارک کی تکریم بھی کی اور ہدایہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ارسال کیے. ٹھیک ہے، گفٹس بھی بھیجے، ایک تو تکریم کی نام مبارک کی، دوسرا یہ کہ گفٹس بھی بھیجے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو. نجاشی والی حبشہ پہلے ہی مان لا چکے تھے. ٹھیک ہے، حبشہ کے والی ہے نا، حبشہ کے جو ہیڈ تھے، یعنی کہیں گے کیا بولیں گے، تو نجاشی جو تھے وہ پہلے ہی ایمان لا چکے تھے. بتا رہے ہیں نا ان سب جگہوں کا جہاں جہاں خطوط ارسال فرمائے تھے نا کہ سب کا کیا ریئیکشن تھا. الغرض نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت و تبلیغ کا دائرہ اس طرح ملک عرب سے نکل کر اطراف و جوانب کی طرف وسعت اختیار کر گیا. ٹھیک ہے،
नजाशी ने कबूल कर लिया, फिर मकौकस शाह मिस्र उसने भी कबूल कर ली। यही बात हो रही है ना कि कबूल किया या नहीं, आई डोंट नो। मकौकस शाह मिस्र का ये है कि एक्सेप्ट मतलब कि तकरीम की और गिफ्ट इरसाल फरमाया, बस ये लिखा है। अब इस्लाम की दावत कबूल किया नहीं ये नहीं, लेकिन एटलीस्ट रिकॉग्नाइज किया और माना इस बात को ना कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे नबी हैं। इसी तरह रोमन किंग ने भी इस बात को मान लिया था, लेकिन इस्लाम ने कबूल किया था। तो एक तरह से एक्सेप्टेबिलिटी आ रही थी ना इंटरनेशनल लेवल पर भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए और इस्लाम के लिए, बेसिकली ना दीन इस्लाम के लिए, ठीक है ना। तो एक्सेप्टेबिलिटी आना शुरू हो गई थी, लेकिन ऐसा नहीं कि पूरी दुनिया एकदम ही झट से फतह हो गई थी। वो तो जाहिर सी बात है, फिर वो आगे साहबा ने काम किया था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी ना, जो एक्सपेंशन हुई है खुलफाए राशिदीन के दौर में। सही है। अच्छा आगे बढ़ते हैं। इसी ज़मन में ये वाकया पेश आ गया कि रऊसा शाम में से एक शख्स बिन शराजील बिन क्या है एक शख्स शराजील बिन उमर ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफीर हजरत हारिस इब्ने उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु को शहीद कर दिया। ठीक है, अब शाम की बात हो रही है। ठीक है, वहां पे क्या हुआ कि रऊसा शाम में से एक शख्स था, शाम के जो रईस लोग होते हैं उनमें से एक शख्स था शराजील बिन उमर। तो उसने क्या किया कि एक सफीर जो भेजा था, क्या बोलते हैं सफीर, वो ना एम्बेसडर बोलेंगे ना, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सफीर एक रवाना किया था शाम की तरफ, तो हजरत हारिस इब्ने उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु थे वो सफीर। तो वो जो है शहीद हो गए। ठीक है। अच्छा फिर क्या हुआ, ये था वो वाकया जिसके नतीजे में किसास के लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हब्श रवाना फरमाया, और ये गोया कि तमहीद हो गई सल्तनत रूमा के साथ एक मुसल्ला तसादुम की। हब्श किसे कहते हैं, हब्श रवाना फरमाया, ये देखिएगा थर्ड लास्ट लाइन है, हाबाशीन, एक हब्श रवाना फरमाया। एक मिनट में देख सकते हैं, मैं देख लेती हूँ गूगल पे, एक मिनट बस। पता नहीं समझ आ रहा मुझे, चलो ओके। हबशा का रहने वाला, हाँ वो तो हबशी अफ्रीकन एथनिसिटी के लोग हैं, लेकिन यहाँ पे वो है ना बात, हब्श रवाना फरमाए, कोई जैसे लश्कर रवाना फरमाए या कोई वफद जिसे कहते हैं ना, कुछ ग्रुप ऑफ पीपल रवाना फरमाए, कुछ ऐसे लग रहा है। तो ये था वो वाकया जिसके नतीजे में किसास के लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हब्श रवाना फरमाया, और ये गोया कि तमहीद हो गई सल्तनत रूमा, रोमन एम्पायर के साथ एक मुसल्ला तसादुम की। चुनांचे 3,000 का एक लश्कर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जैद इब्ने हारसा रजी अल्लाह तआला अन्हु की सरकर्दगी में उस कत्ल के किसास के लिए रवाना फरमाया। ठीक है, 3,000 का पूरा लश्कर रवाना फरमाया था नबी वसल्लम ने। और किस उसके हेड कौन थे, हजरत जैद इब्ने हारसा रजी अल्लाह तआला अन्हु, मतलब उनकी सरकर्दगी में किसास लेने के लिए, इस कत्ल का किसास लेने के लिए रवाना फरमाया गया। इधर से सॉरी उधर से शराजील बिन उमर 1 लाख का लश्कर लेकर चला। ठीक है, मुसलमानों का कितना, 3,000 ना, 3,000 का लश्कर, और वहां से शराजील बिन उमर 1 लाख का लश्कर लेकर चला। जब हजरत जैद इब्न हारसा रजी अल्लाह तआला अन्हु को इसका इल्म हुआ, तो उन्होंने मजलिस मुशावरत मुनक्किद की। 3,000 और 1 लाख के माबेन जाहिर है कि किसी मुकाबले का कोई सवाल नहीं था, लेकिन सहाबा कराम ने इस बात को सामने रखा कि हम तो असल में शहादत के तलबगार हैं, हमारे लिए फतह या शिकस्त बेमायने है। ठीक है, हमें तो जामे शहादत नोश करना है। तो अब जो है, जब हजरत जैद बिन हारसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने देखा कि उधर से 1 लाख का लश्कर है और यहाँ हम लोग सिर्फ 3,000 है ना, तो उन्होंने फिर एक मजलिस मुशावरत जिसे कहते हैं ना, कि आपस में बैठ के एक मीटिंग कॉल की एक तरह से, ताकि मुसलमानों से मशवरा लें दूसरे सहाबा कराम से कि क्या ऐसी सिचुएशन में हमें करना चाहिए।
تو پھر بتا رہے کہ اور ویسے دیکھا جائے تو آن پیپر 3,000 اور 1 لاکھ کا کیا کیسے مقابلہ ہو سکتا ہے، ہو ہی نہیں سکتا. تو صحابہ کرام نے پھر اس بات کو سامنے رکھا کہ مطلب اصل میں تو صحابہ کا مقصد ان کا تو یہ نہیں ہوتا تھا نا البتہ کہ بس دنیاوی فتح ہی مل جائے اور جنگ میں جیتنا ہی ہے، ٹھیک ہے نا. وہ تو یہ سوچتے تھے کہ جیت گئے تو ویل اینڈ گڈ، اور اگر شہادت نصیب ہوئی تو بھی ویل اینڈ گڈ، بلکہ وہ تو اور ہی اچھی بات ہے اگر کسی کو شہادت نصیب ہو جاتی ہے. تو مطلب کہ دونوں باتیں ایکولی، ویسے کیسے بولا جائے گا اس بات کو، کیسے سمجھا جائے گا کہ کیا ان کے ذہن میں ہوتا تھا؟ کوئی بہتر طریقے سے ایکسپلین کر سکتا ہے اس پوائنٹ کو؟ کہ بیکاز اس کی بڑی خوبصورت ایکسپلینیشن ہوتی ہے جو ابھی میرے ذہن میں الفاظ نہیں آ رہے کہ ان کے نزدیک مطلب دونوں ہی ایک طرح سے فتح ہے نا، کہ دنیا میں بھی آپ کو فتح مل گئی جنگ میں تو بھی کتنی زبردست بات ہے، ٹھیک ہے نا. اور اگر آپ شہید ہو جاتے ہو تو پھر شہادت کے جو درجات ہیں وہ تو اللہ تعالیٰ نے بیان کیے ہیں نا کہ شہادت جن کو نصیب ہوتی ہے تو وہ بھی تو ایک طرح سے فتح ہی ہے نا. تو وہ یہ کہتے تھے کہ ہمیں تو جام شہادت نوش کرنا ہے. تو چنانچہ پھر موتا ہے نا، موتا کے مقام پر مقابلہ ہوا. حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے، ٹھیک ہے، جو جن کی سرکردگی میں پورا لشکر تھا تو وہ شہید ہو گئے حضرت زید ابن حارثہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق ان کے بعد حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے علم سنبھالا، وہ بھی شہید ہوئے، اور ان کے جسم پر زخموں کو گنا گیا تو 90 زخم تھے، ٹھیک ہے، کہ ان کے حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم پر. ان کے بعد حضرت عبداللہ بن رواحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے علم سنبھالا، وہ بھی شہید ہوئے. ان کے بعد حضرت خالد بن ولید رضی اللہ، ٹھیک ہے، ایک ایک کر کے پہلے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے، پھر حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے، پھر حضرت عبداللہ بن رواحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے، ون بائی ون اس طرح. اس کے بعد ان دی اینڈ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کمان سنبھالی، جنہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مارکے میں صحابہ کو کامیابی سے دشمن کے نرغے سے بچا لانے پر سیف من سیوف اللہ کا خطاب عطا فرمایا. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں. اگرچہ مقابلہ تو بہرحال نہیں ہو سکتا تھا، ٹھیک ہے نا، 3,000 ادھر ادھر 1 لاکھ، تو مقابلہ تو بہرحال نہیں ہو سکتا تھا، اور عام معنی میں فتح حاصل ہونی عقلاً محال تھی، ٹھیک ہے نا، نیکسٹ ٹو امپاسبل تھا کہ فتح مل جاتی نا 1 لاکھ کے لشکر کے آگے. لیکن حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کمال تدبیر کے ساتھ اپنے لشکر کو غنیم کے نرغے سے نکال لیا اور واپس تشریف لے آئے. جنگ موتا جو 8 ہجری جمادی الاولیٰ کے مہینے میں ہوئی ہے، یہ گویا کہ پہلا مسلح تصادم تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قائم کردہ اسلامی ریاست کا وقت کی ایک عظیم مملکت سلطنت روما کے ساتھ، ٹھیک ہے نا. تو پہلا اس طرح سے جو ہے آمنے سامنے ایک طرح سے یہ جنگ کی سچویشن تھی مسلمانوں اور ایک بڑی طاقت جو تھی رومن امپائر کے ساتھ، ٹھیک ہے نا. تو یہ تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے یہ امپاسبل اس وقت تھا کہ وہ اٹیک کرتے اور پھر جیت جاتے اور وہ ساری چیزیں نا. تو انہوں نے یہ اسٹریٹجی اپنائی کہ کسی طرح بس جو اب مسلمان بچے ہیں ان کو سیفلی یہاں سے واپس لے جایا جا سکے، اور پھر دوبارہ فیوچر میں پھر جب مقابلہ ہوگا تو دیکھا جائے گا. لیکن اس وقت کیونکہ وننگ پوزیشن میں ہے نہیں تو بس اس وقت نا وہ بچا کر لے آئے تھے پوری لشکر کو نا، کہ ایٹ لیسٹ اور نقصان نہ ہو مسلمانوں کا نا، کیونکہ امپاسبل لگ رہی تھی وکٹری. صحیح ہے نا. تو یہ بہت بڑی کامیابی تھی حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ واپس آئے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مارکے میں صحابہ کو کامیابی سے دشمن کے نرغے سے بچا لینے پر سیف من سیوف اللہ کا خطاب عطا فرمایا تھا. یہ بڑی بات ہے نا. تو ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر کچھ خبریں ملنا شروع ہوئی کہ رومی فوجیں جمع کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، پھر آگے ہم لوگ انشاءاللہ کل کنٹینیو کر لیتے ہیں. صحیح ہے، اوکے جی. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.